بسم الله الرحمن الرحيم. جناب ثاقب اکبر صاحب نے کافی تفصیلات بتائیں. میں سمجھتا ہوں کہ تمام مسلمانوں کے بلکہ تمام انسانوں کے قلوب دل مجروح ہیں جو صفاقیت اور جو خون کی ہولی کھیلی گئی اور جس طریقے پہ فلسطینیوں کا قتل عام ہوا. ہم سب اس کی مذمت کرتے ہیں, ہم سب اس پر دکھی ہیں, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ شاخصانہ ہے اس اقدام کا جو امریکہ نے کیا ہے. ظاہر ہے امریکہ سرپرست ہے, پشت پناہ ہے اسرائیل کا, اور امریکہ کی تمام پالیسیاں اسرائیل کو مضبوط بنانے اور اسرائیل کو تقویت بخشنے کے لیے ہوتی ہیں. بیت المقدس میں اپنے سفارت خانے کو قائم کرنا گویا اس بات کا تأثر دینا ہے اور اسرائیل کو اس پر وادار کرنا ہے کہ ایک ہی ریاست ہے, دو ریاستوں کا تصور یا دو ریاستوں کی بات جو کی جا رہی تھی, جس کی مغربی ممالک بھی اس کی حمایت کر رہے تھے, اس کی نفی کی گئی اور ایک ریاست کا تأثر قائم کیا گیا, اور اس کے راستے میں جو بھی رکاوٹ بن سکتی تھی, جو لوگ فلسطینیوں نے جو احتجاج کیا اس کو سختی سے کچلا گیا اور ان کا قتل عام کیا گیا, جیسے کہ تفصیلات آپ کے سامنے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اس سے کھلا تضاد پیدا ہو گیا ہے پاکستان کے موقف اور جو قائد اعظم نے کے فرمودات کی روشنی میں موجود ہے اور جو امریکہ کا موقف ہے, اور اس میں ہمیں اس اپنے فلسطینی بھائیوں کے حقوق کی تحفظ کے لیے, ان کی اور بیت المقدس کی آزادی کے لیے ہمیں زیادہ سے زیادہ کھل کر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. اچھی بات ہے جو یوم یکجہتی فلسطین ہمارے وزیر اعظم نے اعلان کیا, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس حد تک کافی نہیں ہے. ہمیں ٹھوس نوعیت کے اقدامات کرنے چاہیے, ہمیں اس سے بڑھ کر اقدامات کرنے چاہیے, سفارتی سطح پر, اخلاقی سطح پر, دوسرے انداز میں وہ اقدامات جس سے یہ اس قسم کی صفاقیت اور اس قسم کے قتل عام کو روکا جا سکے. اسی طریقے پہ جو او آئی سی کا اجلاس ہو رہا ہے, میں سمجھتا ہوں او آئی سی کا اجلاس قراردادوں کی حد تک محدود نہیں رہنا چاہیے, بلکہ انہیں ٹھوس عملی اقدامات کرنے چاہیے. آج تک تسلسل کے ساتھ فلسطینیوں کا قتل عام ہو رہا ہے, لیکن اس کو رکوانے میں ہمارے اسلامی ممالک, ہمارے اسلامی ممالک کی نمائندہ تنظیم ناکام رہی. اس حد تک تو انہیں اقدامات کرنے چاہیے کہ فلسطینیوں کا قتل عام روکا جائے اور فلسطینیوں کے حقوق کی حمایت میں جو ٹھوس نوعیت کے اقدامات ہیں وہ کیے جانے چاہئیں. آج جیسے آپ نے سنا کہ ملی یکجہتی کونسل کا ایک ہنگامی اجلاس